السلام علیکم ریال مدد، جیسے کہ سب بھائیوں کو پتہ ہے شاکر علی نجفی سب بھائیوں کو لائیو زیارات کرواتے ہیں اور باقاعدہ کرواتے رہیں گے، تو اسی لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، شکریہ۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم یا علیہ السلام مدد تمام مومنین مومنات کو ادب احترام سے، میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی نجف اشرف عراق سے۔ جیسا کہ آپ مومنین نے سب نے سوال پوچھا کہ عراق کی ویزا کے بارے میں، کہ آپ ہمیں بتائیں کہ عراق کی محرم الحرام کی ویزا کی پالیسی کیا ہے اور چہلوں کی۔ بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہاں پر جو ابھی تک جو اخبار چل رہی ہے وہ اس کے بارے میں، یہ موثق اخبار ہے کہ حج کی طرح عراق میں بھی اس محرم الحرام پہ فقط مقامی لوگ ہوں گے جو مولا حسین علیہ السلام کے اس عذاب میں کربلا میں شریک ہوں گے، اور ہم نجف والوں کو بھی پتہ نہیں ہے کہ ہم عاشور کے دن میں آیا نجف ہوں گے یا کربلا ہوں گے۔ حقیقت بات یہی ہے، ابھی تک جو لاک ڈاؤن چل رہا ہے، سلسلہ چل رہا ہے، راستے تقریباً 8 دن ہو گئے ہیں، بالکل راستے بند ہیں، حرم پہ بھی کوئی نہیں جا سکتا۔ تو میں نے انہی دنوں میں چاہا کہ آپ جو سوال پوچھ رہے ہیں کہ ویزا کی پالیسی کیا ہے، وہ یہی ہے کہ مقامی لوگوں کے لیے جو ہے وہی اجازت نامہ ہے کہ عاشور پہ انشاءاللہ، مگر اہم بات جو ہماری ہے وہ اس کو سوچنا چاہیے کہ اس سال میرے مولا حسین ہم سے کہاں خدمت لینا چاہتا ہے۔ اگر مولا نے چاہا آپ کی خدمت لینے کی ضرورت پڑی تو آپ کربلا بھی پہنچ جائیں گے، شاید ابھی جو پالیسی چل رہی مولا حسین اس کو بھی ختم کر دیں۔ ابھی تک جو پالیسی وہ یہی کہ مقامی لوگ ہی ہوں گے، آنے والے دنوں میں اگر پالیسی مولا کی طرف سے چینج ہو گئی تو شاید آپ عاشور پہ پوری دنیا اکٹھا، ابھی تک ایران بھی لگا ہوا ہے کہ یہ پالیسی ختم کی جائے تاکہ وہ بھی داخل ہو، یہ بھی پتہ نہیں کہ ایران کے مومنین بھی محرم پہ آ سکیں گے یا نہیں۔ رہی بات دوسری کہ مولا حسین علیہ السلام، بس مین مقصد یہ ہے کہ میرا مولا حسین آپ سے خدمت کہاں لینا چاہتا ہے۔ جو عاشور میں ادھر آتے ہیں لاکھوں کروڑوں، خدا جانے اس محرم میں بھی آپ دیکھیں گے وہی عزاداری ہوگی، آپ کے اپنے وطن میں بھی کربلا میں وہی سبیلیں ہوں گی، وہی راستے سجیں گے، وہی بالکل جس طرح عزاداری ہوتی ہے اسے رکے گی نہیں، محرم الحرام بھی ویسے ہی منایا جائے گا، اس طرح مولا کو پرسا جائے گا جیسے عام دنوں میں انشاءاللہ وہی ہوگا۔ رہی بات چہلوں الحرام کی، چہلوں الحرام کے ہمارے وزیر کو، ہمارے وزیر اعظم کو بھی نہیں پتا یہاں کے کہ بھائی جو ہے چہلوں کی ویزا کا کیا ہے، ابھی تو کچھ پتہ نہیں، شاید آنے والے دنوں میں یہ وبا ختم ہو جائے۔ فلائٹس، اس کا تعلق جو ہے کیا ہے، انٹرنیشنل فلائٹس سے، اگر انٹرنیشنل فلائٹس پوری دنیا کے لیے کھل جاتی ہیں تو پھر ٹریول کا سلسلہ کھل جاتا ہے، پھر آپ بھی آ سکتے ہیں۔ اگر پوری دنیا میں نہیں کھل رہے تو عراق کو کوئی طاقت نہیں ہے کہ وہ آپ کو اجازت دے انٹر عراق میں ہونے کے لیے۔ تو یہ تمام پالیسی ہیں چہلوں الحرام کی، تو انشاءاللہ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں ایران کے لیے پاکستان، دوسری پاکستان حکومت، اللہ ہمارے ملک کو سلامت رکھے۔ حکومت پاکستان جو اس وقت جو چل رہی ہے کہ انہوں نے حج کی پالیسی لگائی ہوئی ہے ایران اور عراق کی زیارتوں کے لیے، خدا اگر یہی پالیسی زائرین کے لیے خدمت کا ذریعہ بنتی ہے تو سروں آنکھوں پہ ملک کے لیے اور ان کے حکمرانوں کے لیے دعا، اگر یہی پالیسی ان کی رکاوٹ بن رہی ہے، ان کے لیے تکلیف دہ بن رہی ہے، جو لوگ 40-45 ہزار میں یا 30 ہزار میں عراق کی زیارت کر لیتے تھے بآسانی، اب کہیں گے 30-40 ہزار میں تکلیف دیتے، سارے تکلیف نہیں دیتے سالار، نہ سارے زائرین تکلیف میں ہوتے، اور راستہ جو سفر کا ہوتا ہے اس میں تو ہوتی تکلیف ہے جو بائی روڈ کا ہوتا ہے، مگر جو نیو پالیسی نکالی مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی 40-50-60 ہزار میں بھی کوئی کر پائے گا، بلکہ 1 لاکھ تک بائی روڈ والے بھی 1 لاکھ روپے دے کے آئیں گے، حالانکہ بائی ایئر 1 لاکھ میں زیارت ہوتی ہے۔ تمام جو پالیسیوں کے 10 ورقے دکھائے گئے ہیں، یہ زائرین کی خدمت کے لیے یا ملک کو پیسہ کمانا ہے، ہم زائرین کے لیے، اچھا وطن ملک حکومت پاکستان پیسے کمائے مگر راستہ صحیح نکالے جس سے زائرین کو فائدہ ہو، تکلیف نہ ہو۔ میں دوسری بات کرنا چاہوں گا، وہ جن سے انہوں نے جو ہے تشخیص لی گئی ہے، انہوں نے اجتماعات میں یا جو بھی باتیں کی ہیں، اگر وہ سیاسی مولانا ہوں ان سے پوچھ کے یہ سارا سسٹم اور پالیسی بنائی ہے تو یہ ہمارے لیے خطرہ ہے۔ میں چاہوں گا ان تمام سالار جو خدمت کرتے ہیں، واقعین زائرین کی جو خدمت کرتے ہیں، بڑے بڑے قافلے جو معروف اور مشہور ہیں جن کی ہدف یہ ہوتا ہے کہ زائرین کو زیارت کرائی جائے پوری دنیا کو، ان سالاروں کو کٹ کے، کیونکہ وہ بھائی تجربہ کار انسان ہیں، ہر سال ادھر آتے ہیں، ان سے مشورہ بغیر لیے یہ پالیسی بنائی گئی ہے، اور وہ علماء جو انسان کا ہمدرد ہیں، وہ عالم دین، سیاسی علماء نہیں، سیاسی تو اپنی پالیسی چلاسی ہیں، تو بھائی بیان دے دیا، جنازے پڑے ہوتے ادھر اسلام آباد میں، پیسے ہو جاتے ہیں، در میں ختم کرو، ایسا نہیں۔ وہ عالم جس کے اندر سینے میں درد ہو، انسانیت کا درد ہو، مولا کی زیارت کی رغبت رکھتا ہو، آتا جاتا ہو، اس عالم کو مشاورت میں بٹھایا جائے، ان سے پالیسی لی جائے کہ زائرین کی کیا خدمت کی جائے۔
تو ایسے عالمیوں کو بٹھا کر ایسے سالاروں سے ان سے رائے دی جائے. یہ جو پاکستان نے پالیسی بنا ہے اس کو 100% رد کرتے ہیں. یہ باعث تکلیف دہ ہوگی عوام کے لیے اور زائرین کے لیے. حج کی طرح جو پیسہ کمانے کا سلسلہ ہوتا ہے, حج سے جو وہ پیسہ جاتا ہے آدھا تو حکومت میں جاتا ہے, یہاں پر بھی یہی سلسلہ ہوگا. تو آپ 1,00,000 روپے بائی روڈ کا زیارت کرائیں گے اور اپنے پتہ نہیں یہاں پہ آپ کی, اچھا تو عراق سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے حکومت پاکستان کا, کوئی بھی تجارتی, ہم نے خود انٹر فائر کرنا چاہا کہ بھائی پاکستان کی تجارت ہو جائے عراق کے ساتھ, بہرحال بہت بڑی بات ہے, کوئی تعلق بھی نہیں آپ کا. اور اچانک سے نہیں آپ حج کی پالیسی زائرین کے لیے, یہ ساری پاکستان کے زوارن کے, میں عراق میں بیٹھا ہوں مجھے پتہ ہے یہ باعث تکلیف بنے گی, اس کے خلاف احتجاج ہوں گے, بڑے فساد ہوں گے. تو حکومت پاکستان سے ہاتھ جوڑ کے ادب اور احترام سے کہوں گا کہ اس کو آپ ان سالاروں کو جن کا تجربہ یہاں پہ 10-12 سال سے, ان سے مشورہ کریں. اور اللہ پاک آپ کو شاد و آباد رکھے. میرے ساتھ یہاں پر اس وقت موجود ہوں, میں لمبی گفتگو نہیں کرنا چاہتا. اپنی یوٹیوب چینل شاکر النجفی پہ آنے والے ہر روز کی ویڈیو دیتا رہوں گا کہ محرم الحرام کی کیا ویڈیو, کیا یہاں پر سبیلیں چل رہی ہیں, کیا سسلم, کیسا موسم ہے اور کیا چہلوم کی ہے, جتنی بھی اپڈیٹ ہے انشاءاللہ میں اپنے چینل شاکر النجفی پہ آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ ہوں. میرے ساتھ اس وقت عاشق حسین نجفی صاحب موجود ہیں, نجف اشرف عراق سے. تو میں چاہتا ہوں آپ کو بھی اس سے متعارف کراؤں. تو عاشق حسین صاحب جو اس وقت یہاں پر موجود ہیں, بہترین کلام کے ساتھ انشاءاللہ اس ویڈیو میں شریک ہوں گے. اور اس سے پہلے بھی آپ نے جناب عاشق حسین نجفی صاحب کو یہاں پہ سنا ہے حضرت علی علیہ السلام کے روزے سے, یا نبی نور ہوں یا بے قصوں کے جو ہے امام یا علی, اس طرح کے خوبصورت ان کے منقبت یہاں پر جو ہے پڑھتے رہتے ہیں. آج بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا, کیونکہ بی بی سیدہ پر ایک اشرف خدا کی لعنت ہو, جلالی تو نہیں کہہ سکتے, حرامی کہہ سکتے ہیں, اس طرح جس طرح بی بی کی اس میں عصمت میں اس نے باب اور دروازہ پر اس طرح جس طرح فضول اس نے موضوع اٹھا کے نعوذ باللہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کو آزاری, آئمہ معصوم کی دل اور مومنین کی دل کو, پوری دنیا میں حتیٰ کہ ہندوؤں کو بھی اس سے تکلیف ہوئی ہے, ہم اس پہ خدا کی لعنت کرتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو ہمارے ساتھ عاشق حسین صاحب ہیں وہ بہترین انداز میں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کو ہدیہ پیش کر رہے ہیں بہترین کلام کے ساتھ. جی جناب, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عاشق بھائی آپ کو لوگ بڑا پسند کرتے ہیں, میں نے کافی آپ کی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہیں, تو بڑا مومنین نے کہا کہ عاشق حسین صاحب کو ایک مرتبہ پھر زحمت دیں کہ آپ تمام دوستوں کی, بھائیوں کی, مولا کے چاہنے والوں کی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں. جی سلام. اور وہ سنا ہے کہ آپ پیج بھی بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی دعا کریں عاشق حسین نجفی کے سامنے انشاءاللہ. انشاءاللہ چینل آئے گا اور سب دوستوں کے سامنے انشاءاللہ ہوگا, اور وہاں پر ذکر آل محمد کو شائع کیا جائے گا انشاءاللہ. عاشق حسین صاحب کا جو تعلق ہے سندھ لاڑکانہ سے ہے اور بہترین خدمات ہیں ان کی, اور اس وقت نجف اشرف میں یہ جو ہے دروس حاصل کر رہے ہیں, اللہ ان کو سلامت رکھے. جی عاشق بھائی بسم اللہ. سرکار کچھ دن پہلے ایک, میں تو یہ کہوں گا کہ خبیث اور لعین ترین شخص بے شمار, کہ جس پر اللہ کی, اللہ کے فرشتوں کی اور کائنات کی لعنت برس رہی ہے, کہ جس نے مخدوم ہے کونین جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی عصمت پہ حرف اٹھایا ہے, اور جو اس پہ راضی ہے اس پہ بھی لعنت ہو, جو اس پر راضی ہے, جو اس چیز کو پروموٹ کر رہا ہے, جو اس کو داد دے رہا ہے, ان سب پر لعنت. ہم دعا کر رہے ہیں پاکستان سندھ اسمبلی کے لیے, قومی اسمبلی کے لیے, جنہوں نے ان کے خلاف آواز اٹھائی, جیسے عدی شگفتہ جمانی, اس طرح بہت ساری مومنات ہیں, ناصر حسین شاہ, جنہوں نے بھی اس جو ہے ملن کو پکڑوانے میں مدد کی, پکڑوانے میں یا اس کے خلاف جو آواز اٹھائی ہے, ان سب کو میرا سلام ہے اور دعا ہے نجف اشرف سے, دعا ہے مولا کائنات کی بارگاہ میں کہ اللہ ان تمام مومنی مومنات کو آباد اور شاد رکھے, مولا سلامت رکھے, کہ جنہوں نے بی بی کی حق میں آواز اٹھائی اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی عصمت و طہارت کے لیے قرآن کریم سورہ کوثر ایک چھوٹا سا سورہ ہے قرآن کریم کا, جس میں عصمت و طہارت ثابت ہے جناب سیدہ کے لیے. ویسے تو پورا قرآن جناب سیدہ کا قصیدہ پڑھ رہا ہے, لیکن سورہ کوثر کے حوالے سے ہے کہ خود رسول اللہ کو اللہ نے جب جناب سیدہ عطا کی تو اس وقت خدا نے یہ کہا کہ ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا. کوثر کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس کوثر سے مراد جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور بی بی کی عصمت کے حوالے سے. اس وقت نازل ہوئی تھی جب رسول خدا پہ تہمت لگائی, تہمت کے آپ ابتر ہو اور ابتر کے تانے دیے گئے تھے, تو
کیا بات عصمت و طہارت کے لیے جناب سیدہ کے لیے. آج بھی جب بی بی سیدہ پہ ہر اٹھایا گیا یا اس پہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دل کو رنجیدہ کیا گیا تو اس پہ ہمیں انشاءاللہ بہترین قصیدہ آپ کے سامنے پیش کریں. میرا دل چاہ رہا ہے ایک ہمارے کراچی کے دوست ہیں کہ جنہوں نے بہترین کلام لکھا ہے اور آپ اسد بھائی ان کا نام ہے اور ان کی جو ہے وہ کاوشات کو بی بی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس ملعون کو خدا واصل جہنم کرے اور تا قیامت خدا اس پر لعنت بھیجے کہ جس نے عصمت جناب سیدہ پر حرف اٹھائے, خدا اس پر صبح شام لعنت کرے. تو آئیے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے حوالے سے ایک نیا کلام ہے جو آپ کی سماعتوں کے نظر کرنا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ سنیں گے آپ لوگ اس کلام کے ہر ہر بند پر آپ کی انشاءاللہ آپ کے لبوں سے آپ کی دل سے دعا نکلے گی انشاءاللہ. بر محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پالیسی میں نے جو بتائی پوری دنیا کے لیے بتائی, صرف پاکستان اور ہند کے لیے نہیں, اور دعا گئی پوری دنیا کے لیے کہ اللہ پاک کے دروازے سے آپ سب کے لیے کھولے. ہم کریں بسم اللہ. نزول سورہ کوثر برائے فاطمہ زہرا, نزول سورہ کوثر برائے فاطمہ زہرا ہے استقبال کے دنیا میں آئے فاطمہ زہرا, نزول سورہ کوثر برائے فاطمہ زہرا. کوئی غم ہو نہیں سکتا نہ برزخ میں میرا تھا کام دنیا میں عزائے فاطمہ زغرا. کیا بات ہے جی, کیا بات ہے, زندگیاں زندگیاں. میرا تھا کام دنیا میں عزائے فاطمہ زغرا, جزا میں دہر کا سورا تیری روٹی جو سوئے عرش جائے فاطمہ زہرا, تیری روٹی جو سوئے عرش جائے فاطمہ زہرا. صلوات پڑی محمد وال محمد کی ذات پر, اللہم صلی علی محمد وال محمد. اسے حق ہے کہ جب بولے تو بس قرآن سے بولے, تیرے بچوں کا جو جھولا جھولائے فاطمہ زہرا, تیرے بچوں کا جو جھولا جھولائے فاطمہ زہرا. کیا بات ہے, زندہ باد. اور ایک خاص بند آپ کی سماعتوں کے نظر. جناب غر کو جنت بخش وادی اس عقیدے نے, کہاں میں اور کہاں میں اور کہاں مد ہو سنائے فاطمہ زہرا, کہاں میں اور کہاں مد ہو سنائے فاطمہ زہرا. اور مکتے کی زحمت ہے. میری بی بی سر جنت اسد سے مدح لکھوانا, میری بی بی سر جنت صد سے مدح لکھوانا, پڑھے عاشق پڑھے عاشق جسے اور داد پائے فاطمہ زہرا, پڑھے عاشق
جسے اور داد پائے فاطمہ زہرا، نزولِ سورہ کوثر برائے فاطمہ زہرا. اللهم صل على لا محمد محمد وآل وعلى محمد محمد وعجل فرجه. جی اللہ آپ کو سلامت رکھے، آباد اور شاد رہیں. عاشق حسین آپ کے ساتھ پڑھ رہے تھے بہترین انداز میں بی بی سیدہ کا یہ قصیدہ اور کلام. رب العالمین آپ سب کو شاد رباد رکھیں، یعنی الفاظوں کے ساتھ، کہ ہماری ویڈیو کو انشاءاللہ کامنٹس کریں گے، لائک کریں گے اور شیئر کریں گے، کیونکہ آپ اگر سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں تو اگر اس کو آگے شیئر کریں گے اور اس کو زینت بنائیں گے تو آپ کا حق ادا ہو جائے گا سوشل میڈیا کا جس کو آپ یوز کر رہے ہیں. تو رب العالمین سے دعا ہے کہ آنے والے تمام زائرین کے لیے جو مشکلات ہیں آسانی پیدا کریں بحق محمد والے محمد. اللہ آپ کے جتنے بھی زائرین مشتاق ہیں زیارت کے لیے، ان کی نیابت میں ہم یہاں پر موجود ہیں زیارت کر رہے ہیں، اور مولا حسین آپ کو جلد انشاءاللہ یہ دروازہ کھول دے گا آپ زائرین کے لیے، اور آپ جلد انشاءاللہ مولا حسین کی زیارت کے لیے. السلام علیکم. یا علی مدد میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی، ہمارے ساتھ عاشق حسین نجفی صاحب.